سب کی بہن، میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی متھلیش جھا جی، منورنجن جی کا، جنہوں نے مجھے یہاں پر انوائٹ کیا، بلایا شو کے لیے. اینڈ آپ سب بھی آج یہاں پر سمے نکل کر آئے کاریکرم سننے کے لیے، اس کے لیے آپ سب کا بھی بہت بہت دھنیواد. آج سرسوتی پوجا ہے، وسنت پنچمی کا دن ہے، تو آئیے ماتا کے بھجن سے ہی شروعات کرتی ہوں. بھوجپوری میں، بھوجپوری سمجھ میں آگے آپ لوگوں کے؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں تو سب کی آگے سمجھ میں بھوجپوری کیا بات ہے. ایک زوردار تالی بجا کے مجھے آشیرواد دے دیجیے اپنی بیٹی کو. بہت ساری تالیاں ہاتھ نہیں اٹھی ہے. میں نے کتنا ریکویسٹ کیا پرینکا جی کو، مجھے پتا ہے ان کا یہ بولتے تو میں باپ رے کتنا بولتے ہیں آپ. میں نے کہا کہ نہیں، میں اتنا ہی بولتا ہوں، بس آپ مان لو میری بات. ہماری پرینکا جی کے لیے یہ بات، اور پرینکا جی یہ ماں سرسوتی کا آشیرواد ہے کہ پھر سے ہم لوگ ایک بار سمان کیجیے اور ان کا حوصلہ افزائی کیجیے تاکہ اور انٹرٹین کر سکے آپ کو. تھینک یو. ووکل ذرا بڑھا دیں گے، ساؤنڈ تھوڑا سا ووکل بڑھا دیجیے میرا. ہلو، تھوڑا ڈیلے ڈیلے دے دیجیے. ہلو، تھوڑا ڈیلے دے دیجیے. ہلو ہلو ہلو، چونکہ کاریکرم کی شروعات ہو چکی ہے لیکن کاریکرم میں میری شروعات ابھی ہوئی ہے، تو سب سے پہلے گنیش جی کا ان کو یاد کرتے ہیں. اس کے بعد سرسوتی ماتا کا ایک وندنا میں آپ سب کو پرستوت کروں گی. وکر تند साक्षात करने का अवसर उनके पूजा पे प्राप्त हुआ. جوڑی لے دونوں ہاتھ
मेरा